السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں سب؟ سب دوستو کے لیے جو کیا حاضر ہوں دوستو، آج کی ویڈیو جو ہے کمپلیٹ بٹ کے بارے میں دوستو، یہ اپ ڈیٹ سکتے ہیں جمعے کی اپ ڈیٹ جو کہ یہ کچھ کنریز ہے جو کہ فورن کی کنریز ہے، اب دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ مختلف طرح سے، اور یہ دکان میں اب دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ مختلف طرح کی برتھ ہے جو کہ کاٹن، اسٹلن، پیرٹ، چکور، کنری، کبوتر، رینج، یہ سب کچھ اویلیبل ہے ماشاء اللہ۔ یہ کنری آپ دیکھ سکتے ہیں زبردست فلیور، یہ بھی اسپیئر ہے اور اوپر گرے یلو پہاڑی، یہ پیئر ہے دوستو الیگزینڈر کا یا پہاڑی کا جو ماشاء اللہ یہ فیمیل دانے کا ہے ماشاء اللہ، اس کے دم، اس کے سائز آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ کتنی ہوتی ہے، اور یہ اپ ڈیٹ ہے دوستو، آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ، یہ بھی کنری پیئر ہے جو کہ ایک دوسرے کو فیڈنگ کر رہا ہے، ماشاء اللہ۔ کوئٹہ میں ابھی کی سیزن نہیں ہے، لیکن پھر بھی ماشاء اللہ مال، زبردست مال مل رہا ہے، جس بھائی کو جو بھی چاہیے ان شاء اللہ۔